آداب ناظرین، سواگت ہے آپ کا لازوال چینل میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ ضلع دومپور میں آج نیشنل کانفرنس پارٹی کا کاریکرم ہوا، جس میں شمیمہ فردوس نے پترکاروں کو سمبودھت کرتے ہوئے کہا کہ نیشنل کانفرنس سبھی کو ایک سمان سمجھتی ہے تتھا سبھی کو ایک ساتھ لے کر چلتی ہے۔ بیرو رپورٹ لازوال، دومپور سے ویرین شرما۔ اس کے لیے ہم نے یہاں پر جلسہ منعقد کیا ہے، اس میں جو میں خوش ہوں کہ اس میں یوتھ جو نیشنل کانفرنس کا ہے، جو میں نے حال ہی میں جوائن کیا ہے، سے یہاں آئے ہیں، ان کو ویلکم کر وہ بھی آئے ہیں، اور ان کے لیے خاص یہاں پر ہم نے اس لیے کیا ہے جلسہ منعقد کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو عورت جو شریف شیخ اللہ کا فوت تھا، جو آئین میں جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے نیشنل کانفرنس کا آئین اساسہ، اس میں بھی یہ بات درج ہے کہ عورتوں کو سیاسی میدان میں لانا چاہیے، کیونکہ جب تک عورت ہر ایک میدان میں اپنا یوگدان، اپنا یہ ڈسیجنس ہے، وہ اپنی طاقت کو نہیں آزمائیں گے، تب تک جو ترقی ہے قوم کی ترقی مجھے تو بہت ہی خوشی ہے، اور یہ مبارک باد کی بات ہے کہ میں جہاں سے جو بھی میں نے قدم رکھا ہے یہاں پر ادھم پور میں، لوگ اتنے لوگ مجھے ویلکم کے لیے آئے تھے، میں نے سوچا صرف عورتیں ہی آئیں گی، لیکن مجھے خوشی اتنی ہوئی ہے کہ یوتھ بھی آئے تھے، پیرنٹ پارٹی کے آئے تھے، اس میں عمر کا کوئی یہ نہیں تھی، کوئی قید نہیں تھی، بزرگ آئے تھے، بچے آئے تھے، عورتیں آئی تھیں، لڑکیاں آئی تھیں، سبھی ویلکم کر رہے تھے بس اڑے سے ہی، تو مجھے لگتا ہے اسے بڑھ کر اور کیا خوشی ہو سکتے ہیں نیشنل کانفرنس کے لیے ہمارے لیے، کہ یہاں پر تو نیشنل کانفرنس نے اپنا جھنڈا گاڑ ہی دیا ہے۔ میں 100% یہاں پر یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ انشاءاللہ الرحمٰن اس بار نیشنل کانفرنس کو یہاں کی سیٹ ملے گی۔